پر جگہ اللہ نے فرمایا سورہ جمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53 میں کہ کہہ دو میرے بندوں سے کہ جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہوں کو ڈھانپ دیتا ہے، بے شک ڈھانپنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ لیکن اس کے آگے بھی پھر یہ فرمایا، یہی پر نا یہ آدمی لاسٹ میں جا کر آپ نے سوچا کہ چلو اتنی ساری دعا کی بات بتائی اور آخری میں بتا دیا کہ کتنے ہی گناہ ہو جائے رب تو سب کو ڈھانک دے گا، اس کے بعد کیا ہے تو آپ گھر جا کے پڑھے، یہ آیت نمبر 53 ہے سورہ جمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53، آگے آپ کو اس کے اندر ملے گا کہ اس نے کہا کہ پھر دیکھو میں کرتا تو ہوں لیکن میری طرف پلٹنا پڑے گا، وہ کیا کیا کرنا پڑے گا وہ آپ کو کنٹینیوس اس کے اندر ملے گا، تو وہ آپ کا کام ہے، وہ آپ اس میں تلاش کریں۔ تو یہ اس کی صفت ہے کہ وہ رحمان اور رحیم ہے، غفور ہے، اور اصل تو یہ ہے کہ قرآن سے ہم جڑ جائیں اور عمل کے ساتھ جڑ جائیں، اور عمل سے ایسے جڑے اگر اس کے ساتھ جڑ گئے تو یہ جو آپ کو تکلیف آتی ہے بار بار دعا کرنی پڑتی ہے، اور اصل میں آپ نے قرآن کو اپنی آخری اتھارٹی بنا لیا اور واقعی میں آپ نے مان لیا کہ اللہ کا کلام ہے اور یہ اس سے آپ جڑ گئے اور اس کو آپ نے اپنی زندگی میں عمل میں لے آئے، تو آپ کو یہ تکلیف پریشانی آئے گی نہیں، آنا ہی نہیں ہے، کیونکہ جو اس سے جڑا اس کے بعد اس کو پھر کسی سے جڑنے کی ضرورت نہیں، وہ رب کے ساتھ جڑ گیا، رب کے کلام کے ساتھ جڑا، تو پھر یہ تکلیفیں آنا ہی نہیں اس کو۔ اور اس کے تعلق سے تو کئی قرآن کی آیات بھی ہیں کہ اس کو تکلیف محسوس ہونا بند ہو جاتی ہے، آتی بھی ہے تو اس کو لگتا ہی نہیں، دوسرے کہیں گے ارے کتنا غربت میں رہتا ہے، کتنا غربت میں رہ رہا ہے، پنکھا نہیں اس کے گھر میں، ہاتھ سے جلتا ہے لیکن پھر بھی رب کی عبادت میں لگا رہتا ہے، کیونکہ اس کو وہ تو کوئی جا کے اس کو بتاتا کہ یار کیسے رہتے ہیں آپ، ہم تو بغیر کولر اے سی کے رہ نہیں پاتے، آپ کا کولر کچھ پنکھا بھی نہیں اور آپ اس کے آرام سے رہے، تو ایک تو ہاں اس کو جب یاد آتا ہے کہ یار میرے پاس پنکھا نہیں ہے، کیونکہ وہ رب سے جڑا ہوا، رب سے تعلق ہے اس کا، یہ رب سے تعلق۔ اب یہ کوئی صوفیہ والی باتیں نہیں ہیں، آپ سوچ رہے ہیں تو صوفیہ والی باتیں ہو رہی ہیں، سب تصوف کی باتیں چل رہی ہیں، ایسا لگ رہا ہے، یہ قرآن کے اندر غور فکر کریں گے تو ملے گا اس کے اندر سب چیزیں، آپ کو اس سے ایسے جڑ جائیں گے تو پھر آپ کو تکلیف بھی محسوس نہیں ہوگی، دوسرا بتائے گا کہ یہ تکلیف ہے تب آپ کو لگے گا کہ تکلیف، اب ہاں واقعی میں تکلیف، اب اس کو جب معلوم پڑے گی نہیں تو تکلیف محسوس نہیں ہوتی اس رب سے اگر وہ جڑ جاتا ہے۔ تو یہ ہے کہ اس کے اندر ہر، کیونکہ یہ قرآن کے تعلق سے تو خود قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ شفا ہے ہر چیز کی، ایسا کوئی مرض نہیں جس کی شفا نہیں، ایسی کوئی دنیا کی پریشانی نہیں جس کی شفا نہیں، تو اس تمام جتنے بھی مرض ہیں ہر مسائل کے اس کے اندر شفا ہے، تو پھر اس کی ہے کہ ضرورت کس بات کی ہے کہ ہم جو ہے کیا کریں کہ اس سے جڑ جائیں، دنیا سے کچھ پانا ہو، آخرت میں کچھ پانا ہو، رب سے کچھ پانا ہو، سکون چاہیے، امن چاہیے آپ کو، دل گھر کے اندر سکون چاہیے، معاشرے میں سکون چاہیے، اپنے آپ کو اس سے جوڑ دیں، اس کے اندر غور فکر میں لگ جائے تو سب چیزیں پریشانیاں آپ کی جو ہے وہ اڑتی جو ہے ختم ہوتی چلی جائے گی۔ اور اللہ نے تو کہا بھی کہ قرآن جس کے ذریعے سے ہم لوگوں کو اٹھاتے ہیں، وہ جس کو چھوڑ دیتے تو ہم اس کو بھی چھوڑ دیتے، وہ پھر گر بھی جاتا ہے، اب اس کو گرا بھی دیتے ہیں، تو اس سے اڑتا جاتا ہے، چھوڑتے تو گرتے ہیں، تو یہی جو ہے یہ حق کے، یہ رب نے جو حق کے ساتھ میں دیا ہے، اور پھر اس کا حق یہ ہے کہ اب اس کو ہم اگر سب سے اوپر نہیں رکھتے، غور فکر نہیں کرتے، تو پھر ہم نے ہمارے رب کا حق ادا نہیں کیا۔ اللہ نے تو حق مانگا ہے قرآن کے اندر کہ لوگوں نے ایک تو میری قدر نہیں کی جیسا قدر کرنے کا حق تھا، تو رب کا حق کیا ہے وہ بھی تو تلاش کرنا پڑے گا، وہ تو قرآن میں بتایا اللہ نے کہ میرا حق کیا ہے، تو اس کا حق بھی ہم کو ادا کرنا ہے۔ تو یہ اگر ہم اس سے جڑے ہوتے آج یہ مسائل مسلمانوں کے نہیں ہوتے، تو ضرورت یہ ہو کوئی ضرورت بھی نہ ہو، کوئی پریشانی ہو تو بھی اس سے جڑنا ہے، کیونکہ آخرت میں بھی ہم کو، تو جو ضرورت سے اس سے جڑ گیا تو یہ ضرورتوں کو ختم کر دے گا، آپ کی ضرورت ہے تو اس کو بھی ختم کر دے گا۔ تو دعا کے سلسلے میں کوشش کریں کہ جو ملے گا تو وہ اللہ کی فضل کے ساتھ میں اس سے مانگے، اور ملنے کے باوجود بھی اس کے اندر یہ دیکھیں کہ خسارہ نہ ہو، وہ بھی دل کے اندر رکھیں، اسے پکارے ملے گا، لیکن سب کچھ اس کے کنٹرول میں ہے، کہیں نہیں بھی ملا تو یہ رکھے کہ مصلحت اس کی جو ہے مشیت کچھ اور تھی۔